Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Razia Nisar. I'm your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए सबक के मशकी सवालात के साथ हाजिर हूँ। सबक है आपकी किताब ग्रेड 11 की सबक नंबर 1 बुनियादी अकाइद। इसकी हम मशकी सवालात का हल आपके सामने पेश करेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ करते हैं और मशकी सवालात की तरफ बढ़ते हैं। मशकी सवालात में सवाल नंबर 1 हमारे पास कुछ यूँ है, इस्लाम के बुनियादी अकाइद कौन कौन से हैं, हर एक पर मुख्तसर नोट लिखें। तो बच्चों सवाल है आपके पास इस्लाम के बुनियादी अकाइद के हवाले से। तो इस्लाम के बुनियादी अकाइद हमारे पास 5 हैं, उन सब का अपने खुलासा पेश करना है। जैसा कि हर अकीदा अपने अंदर एक मुकम्मल सवाल रखता है, लेकिन यहाँ पर आपसे जब 5 बुनियादी अकाइद के बारे में पूछा गया है तो आप मुख्तसरन उसका खुलासा बयान कर देंगे। लेकिन ये बात डिपेंड करेगी आपके मार्क्स के ऊपर कि आपसे कितने मार्क्स का सवाल पूछा गया है। अगर तो 10 नंबर का सवाल है, फिर आपने उसमें 5 बुनियादी अकाइद को बयान करना है, तो आप उसमें सिर्फ मफ़हूम बयान कर देंगे, उसके बारे में चीदा मालूमात दे देंगे, जैसे कि तौहीद की अक़साम है, शिर्क की अक़साम है, वो बयान कर देंगे। फिर इसी तरह नुकात की सूरत में सिर्फ आप जो है अक़ीदा तौहीद के असरात लिखेंगे और उसको एक्सप्लेन नहीं करेंगे, और इसी तरह बाकी अकाइद को भी आप इस तरह से बयान कर देंगे। लेकिन बच्चों यहाँ पर मैंने आपकी आसानी के लिए तमाम सवालात को, यानी तमाम जो बुनियादी अकाइद हैं उनको मुफस्सलन आपके सामने यहाँ पर मैं आपको तरीक़ा तहरीर उसका बताए देती हूँ। लेकिन जब आप इस तरह का कोई सवाल आपको आ जाएगा तो आपने फिर बहरहाल उसका सिर्फ खुलासा तहरीर करना है, अपने वक्त को देखते हुए और अपने मार्क्स की तहदीद को देखते हुए। आइए पढ़ते हैं। इस्लाम के बुनियादी अकाइद में से पहला अकीदा तौहीद है। अकीदा तौहीद का मफ़हूम आप लिखेंगे, और मफ़हूम में सबसे पहले आपने लुग़वी तारीफ़ लिखनी है कि इसका जो मादा है वो वाव हा दाल से है और इससे मुराद है एक जानना, एक मानना। फिर इसी तरह आप इस्तिलाही तारीफ़ लिखेंगे और आप कहेंगे कि अल्लाह को उसकी ज़ात, सिफ़ात और जुमला औसाफ़ व कमाल में वाहिद व यकता व ला शरीक मानना अकीदा तौहीद कहलाता है। इस्तिलाही तारीफ़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, कुरानी आयत का हवाला देंगे। आप कहेंगे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवा रहमान रहीम, तुम्हारा खुदा एक ही खुदा है, उस रहमान और रहीम के सिवा कोई और खुदा नहीं है। इसी तरह आप दीगर जो मज़ाहिब गुज़रे हैं, अम्बिया गुज़रे हैं, उनका हवाला देते हुए आप अपना नुक्ता बयान कर सकते हैं। फिर आप हेडिंग देंगे तौहीद की अक़साम की। आप लिखेंगे तौहीद फ़िल ज़ात, तौहीद फ़िल इबादात, तौहीद फ़िल सिफ़ात, और इसी तरह एक और इसकी हमने किस्म पढ़ी थी जो तौहीद फ़िल सिफ़ात से डिराइव थी कि सिफ़ात के तकाज़ों में तौहीद फ़िल ज़ात को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे कि तौहीद फ़िल ज़ात से क्या मुराद है, और आयत का हवाला दे देंगे। यहाँ आपके सामने सूरह इखलास का हवाला दिया गया है जिसको सूरह तौहीद भी कहते हैं। फिर अगले नुक्ते की तरफ बढ़ेंगे, हेडिंग देंगे तौहीद फ़िल इबादात की जिसको तौहीद अलूहियत कहा जाता है। इसको आप थोड़ा सा एक लाइन में इसका मफ़हूम लिखें और आप कुरानी आयत का हवाला दे दें। वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्या, तेरे रब ने फ़ैसला कर दिया है कि तुम लोग किसी की इबादत ना करो मगर सिर्फ उसकी। अगली हेडिंग देंगे तौहीद फ़िल सिफ़ात की, तौहीद अस्माउ सिफ़ात है, इसको एक लाइन में एक्सप्लेन करेंगे और कुरानी आयत का हवाला दे दें कि लैसा कमिस्लिही शै व हुवा समीउल बसीर, उस जैसी कोई चीज़ नहीं, वो खूब सुनने वाला और देखने वाला है। चौथी हेडिंग देंगे आप सिफ़ात के तकाज़ों में तौहीद। इसी तरह आप 2-3 लाइनों में इसको एक्सप्लेन करें कि सिफ़ात के तकाज़ों में तौहीद से क्या मुराद है। कुरानी आयत का हवाला दीजिए जो कि हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अमन हाज़ल्लज़ी यरज़ुकुकुम इन अमसका रिज़्क़ा बल लज्जू फ़ी उतुव्विन व नुफ़ूर, या फिर बताओ कौन है जो तुम्हें रिस्क दे सकता है अगर रहमान अपना रिस्क रोक ले, दरअसल ये लोग सरकशी और हक से गुरेज पर अड़े हुए हैं। तौहीद की अक़साम आप बयान कर देंगे। तो बच्चों यहाँ पर अगर आपसे तौहीद के मौजू पर ही एक मुकम्मल मुफस्सल सवाल पूछा गया तो आपने तौहीद की अक़साम बयान करने के बाद शिर्क की भी तारीफ़ करनी है, शिर्क की अक़साम बयान करनी है, और उसके बाद इंसानी ज़िंदगी पर अक़ीदा तौहीद के असरात को भी बयान करना है। चाहे फिर आप उसको नुकात की सूरत में एक एक लाइन में एक्सप्लेन करें, या फिर आप सिर्फ उसके हेडिंग्स के नाम लिख दें, और अगर आपके पास वक्त भी हो और मार्क्स के मुताबिक आपने जवाब भी देना हो तो आप उसको हेडिंग के साथ मुफस्सल जवाब देंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला मौजू हमारा है जो कि अगला अकीदा बनता है अकीदा रिसालत। अकीदा रिसालत में भी आप रिसालत का लुग़वी और इस्तिलाही मफ़हूम जैसा कि आपको बताया था वो लिख देंगे, वही की तारीफ़ लिख देंगे और कुरानी आयत का हवाला दे देंगे जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया था, और ये किसी बशर का मकाम नहीं है कि अल्लाह उससे कलाम करे, मगर हाँ या तो वही से या किसी पर्दे के पीछे से या किसी फ़रिश्ते या कासिद को भेज दे, सो वो वही पहुँचा दे अल्लाह के हुक्म से जो अल्लाह को मंजूर हो।
آپ آگے بڑھیں گے، پھر انبیاء کرام علیہم السلام کی خصوصیات بیان کر دیں گے، جیسا کہ آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ پہلی صفت بشریت ہے، پھر اس کے بعد اگلی صفت آتی ہے امین کی، تیسری صفت ہے تبلیغ احکام الہی، چوتھی صفت ہے معصومیت، پانچویں ہے واجب اطاعت۔ تو اسی طرح آپ نے انبیاء کرام علیہم السلام کی تمام خصوصیات جو بیان کرنی ہیں وہ قرآنک ریفرنس کے ساتھ کرنی ہے۔ اس کے بعد اگلا نقطہ اسی ٹاپک کے تحت ہمارے پاس آتا ہے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات۔ اس نقطے میں آپ نے جو اپنے سبق میں پڑھا، جو آپ نے ویڈیو لیکچر میں سمجھا کہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انفرادی خصوصیات ہیں آپ نے ان کو بیان کرنا ہے۔ اس پہ پہلی صرف ہمارے پاس تھی عمومیت۔ تو جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا اور آپ کی کتاب میں بھی درج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے لیے پیغمبر اور پیشوا بنا کر بھیجے گئے، تو اسی طرح آپ نے قرآنی ریفرنس دیتے ہوئے اپنا جواب لکھنا ہے۔ اگلی صفت ہمارے پاس ہے پہلی شریعت کا ناسخ، اور اس سے اگلی ہے کاملیت، پھر حفاظت کتاب، اور اسی طرح سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت، جامعیت، ہماگیری، اور آخری نقطہ ہمارے پاس ختم نبوت ہے۔ یہ جو ختم نبوت والا نقطہ ہے یہ آپ کو صرف ایک سوال کے طور پر بھی آتا ہے، فار ایگزامپل 5 مارکس کا آ سکتا ہے، 8 مارکس کا آ سکتا ہے، یا 10 مارکس کا آ سکتا ہے۔ تو ختم نبوت کا موضوع یا ایک نقطہ یہ بذات خود ایک مکمل سوال ہے، اور ایک مکمل سوال کا ایک مکمل جواب بھی ہے۔ تو یہاں پر آپ ان تمام نکات کو بیان کریں گے تو رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات مکمل ہو جائیں گی۔ یاد رکھیے گا، اچھی طرح سے اس کو ایکسپلین کریں ہیڈنگز کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں پر ضرورت ہو وہاں قرآنک ریفرنس بھی آپ ایڈ کر دیں۔ آگے بڑھتے ہیں اگلے عقیدے کی طرف۔ آپ اچھی طرح سے اپنے پیپر پہ عقیدہ ملائکہ کی ہیڈنگ دیں گے موٹے مارکر کے ساتھ، اور پھر آپ آغاز کریں گے ملائکہ کی لغوی اور اصطلاحی تعریف جیسا کہ آپ نے پڑھی وہ لکھتے ہیں، قرآنک ریفرنس ڈال دیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ، بلکہ نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ کو اور یوم آخرت اور ملائکہ کو اور اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب اور اس کے پیغمبروں کو دل سے مانے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ مشہور جو فرشتے ہیں ان کے نام لکھ سکتے ہیں، فرشتوں کی ڈیوٹیز ہیں وہ آپ لکھ سکتے ہیں، پھر فرشتے معصوم ہوتے ہیں، اللہ کی نوری مخلوق ہیں اور اللہ کے حکم سے دنیا کا نظام چلا رہے ہیں، یہ تمام باتیں آپ لکھیں گے تو آپ کا عقیدہ ملائکہ کا جو موضوع ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اگلے موضوع کو اسی طرح بولڈ ہیڈنگ کے ساتھ موٹے مارکر کے ساتھ آپ لکھیں گے عقیدہ آسمانی کتب، اور پھر آپ اسی طرح آسمانی کتابوں کے بارے میں لکھ دیں گے کہ آسمانی کتابوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ آپ جو 4 بڑی آسمانی کتابیں ہیں ان کے نام بھی اور جن انبیاء پر وہ نازل کی گئیں ان انبیاء کے نام لکھ دیجئے، اور قرآن آیت کا حوالہ دے دیجئے جیسا کہ آپ کو بتایا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، جو کتاب تم پر نازل کی گئی ہے یعنی قرآن اور جو کتابیں تم سے پہلے نازل کی گئی تھی ان سب پر ایمان لاتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ یہ وہ آیت ہے جو کہ عقیدہ آسمانی کتب اور عقیدہ آخرت دونوں میں آپ اس کو یاد کر کے بطور ریفرنس استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر بچوں آپ آسمانی کتابوں کے کچھ اوصاف بیان کر دیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ یہ بیان کر دیجئے کہ وہ تمام کتابیں اور ان کی جو شریعت تھی وہ منسوخ ہو چکی، اور اب قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جو قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہدایت کا باعث ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگلے نقطے میں آپ قرآن مجید کی اہم خصوصیات ذکر کر دیں گے، جن میں سے جو ہم نے پڑھی تھی ان میں پہلی صفت ہے ہمارے پاس آخری آسمانی کتاب ہے، محفوظ کتاب ہے، زندہ زبان والی الہامی کتاب ہے، عالمگیر کتاب ہے، جامع کتاب ہے، عقل و تہذیب کی تائید کرنے والی کتاب ہے، اور کتاب اعجاز ہے۔ ان تمام نکات کو آپ تحریر کرتے ہوئے ایکسپلین کر دیں گے۔ یاد رکھیے اگر صرف خلاصہ پوچھا گیا تو آپ اس کو ایک ایک لائن میں بھی ایکسپلین کر سکتے ہیں، اور اگر مفصل جواب آپ سے مانگا گیا تو آپ نے ان کو تمام 3 سے 4 لائنوں میں ایکسپلین کرتے ہوئے بیان کرنا ہے۔ اگلا اور آخری اور 5واں عقیدہ جو ہے ہمارا وہ ہے عقیدہ آخرت۔ اسی طرح سے بولڈ ہیڈنگ دیجئے موٹے مارکر کے ساتھ، اور اس کے بعد لغوی اور اصطلاحی تعریف لکھ دیجئے، قرآن آیت کا حوالہ دے دیجئے جس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، سورہ بقرہ کی جو آیت ہے وہ آپ یہاں پر تحریر کریں گے کہ اہل ایمان کی صفت یہ ہے کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ پھر آپ اسلام میں عقیدہ آخرت کی اہمیت بیان کر دیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیمات میں جو عقیدہ آخرت کا خلاصہ بیان کیا گیا ہے کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، دنیا کا نظام ایک دن ختم ہو جائے گا، دوسرا نظام آئے گا، انسان کو پھر سے زندہ کیا جائے گا۔ تو یہ 3 نکات آپ نے اچھی طرح سے ایلیبوریٹ کر کے لکھنے ہیں۔ دین آپ منکرین آخرت کے شبہات تحریر کریں گے جو قرآن کی روشنی میں آپ کی کتاب میں تحریر ہیں، قرآن آیات کا حوالہ دے دیجئے۔ آپ کو
عربک ٹیکسٹ یاد ہے تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو صرف ترجمہ یاد ہے تو وہ تحریر کریں، اور اچھے سے نکات کی صورت میں آپ نے ان کو تحریر کرنا ہے۔ پھر آپ دوبارہ سے ہیڈنگ دیں گے کہ منکرین آخرت کے شبہات کا قرآنی جواب، اور پھر آپ قرآنی آیات کی روشنی میں ان کے جو شبہات کا جواب قرآن نے بیان کیا تھا اس کو آپ تحریر کر دیں گے۔ پھر بچوں آپ عقیدہ آخرت کے تحت جو اگلا موضوع ہے آپ اس کو تحریر کریں گے کہ انسانی زندگی پر عقیدہ آخرت کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس میں جو آپ نے 5-6 ہیڈنگز پڑھی تھیں ان کو آپ بیان کر سکتے ہیں۔ تو پہلی ہیڈنگ آپ دیں گے نیکی سے رغبت اور بدی سے نفرت، دوسری ہے بہادری اور سرفروشی، تیسری ہے صبر و تحمل، چوتھی ہے مال خرچ کرنے کا جذبہ، پانچویں ہے احساس ذمہ داری، اور اس طرح سے آپ کا یہ سوال مکمل ہو جائے گا۔ امید کرتی ہوں سوال نمبر 1 آپ کو سمجھ آیا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف۔